وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ من الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ فتح آیت نمبر 26 حصہ اول. آج کے سبق کا موضوع مشکل حالات میں مومن کا طرز عمل کیا ہونا چاہیے. اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه فَعَجَّلَ لَكُمْ هَذِهِ وَكَفَّ أَيْدِيَ النَّاسِ عَنْكُمْ وَلِتَكُونَ آيَةً لِلْمُؤْمِنِينَ وَيَهْدِيَكُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. اور اللہ نے کئی فتوحات کے نتیجے میں تم سے بہت سی غنیمتوں کا وعدہ فرمایا ہے جو تم آئندہ حاصل کرو گے، مگر اس نے یہ غنیمت خیبر تمہیں جلدی عطا فرما دی، اور اہل مکہ، اہل خیبر، قبائل بنی اسد و غطفان، الغرض تمام دشمن لوگوں کے ہاتھ تم سے روک دیے، اور تاکہ یہ مومنوں کے لیے آئندہ کی کامیابی و فتح یابی کی نشانی بن جائے، اور تمہیں اطمینان قلب کے ساتھ سیدھے راستے پر ثابت قدم اور گامزن رکھے. وَأُخْرَى لَمْ تَقْدِرُوا عَلَيْهَا قَدْ أَحَاطَ اللَّهُ بِهَا وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا. اور دوسری مکہ، حوازن اور حنین سے لے کر فارس اور روم تک کی بڑی فتوحات جن پر تم قادر نہ تھے، بے شک اللہ نے تمہارے لیے ان کا بھی احاطہ فرما لیا ہے، اور اللہ ہر چیز پر بڑی قدرت رکھنے والا ہے. وَلَوْ قَاتَلَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوَلَّوُ الْأَدْبَارَ ثُمَّ لَا يَجِدُونَ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. اور اے مومنوں، اگر کافر لوگ حدیبیہ میں تم سے جنگ کرتے تو وہ ضرور پیٹ پھیر کر بھاگ جاتے، پھر وہ نہ کوئی دوست پاتے اور نہ مددگار، مگر اللہ کو صرف یہ ایک ہی نہیں بلکہ کئی فتوحات کا دروازہ تمہارے لیے کھولنا مقصود تھا. سنت اللہ التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا. یہ اللہ کی سنت ہے جو پہلے سے چلی آ رہی ہے، اور آپ اللہ کے دستور میں ہرگز کوئی تبدیلی نہیں پائیں گے. وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ بِبَطْنِ مَكَّةَ مِنْ بَعْدِ أَنْ أَظْفَرَكُمْ عَلَيْهِمْ وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا.
اور وہی ہے جس نے سرحد مکہ پر حدیبیہ کے قریب ان کافروں کے ہاتھ تم سے اور تمہارے ہاتھ ان سے روک دیے، اس کے بعد کہ اس نے تمہیں ان کے گروہ پر غلبہ بخش دیا تھا، اور اللہ ان کاموں کو جو تم کرتے ہو خوب دیکھنے والا ہے۔ هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما۔ یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا اور تمہیں مسجد حرام سے روک دیا، اور قربانی کے جانوروں کو بھی جو اپنی جگہ پہنچنے سے رکے پڑے رہے، اور اگر کئی ایسے مومن مرد اور مومن عورتیں مکے میں موجود نہ ہوتی جنہیں تم جانتے بھی نہیں ہو کہ تم انہیں پامال کر ڈالو گے، اور تمہیں بھی لا علمی میں ان کی طرف سے کوئی سختی اور تکلیف پہنچ جائے گی، تو ہم تمہیں اسی موقع پر ہی جنگ کی اجازت دے دیتے، مگر فتح مکہ کو مؤخر اس لیے کیا گیا تاکہ اللہ جسے چاہے صلح کے نتیجے میں اپنی رحمت میں داخل فرما لے۔ اگر وہاں کے کافر اور مسلمان الگ الگ ہو کر ایک دوسرے سے ممتاز ہو جاتے تو ہم ان میں سے کافروں کو دردناک عذاب کی سزا دیتے۔ سامعین کرام، سورہ فتح آیت نمبر 26، اذ جعل الذین کفروا، یہی وجہ ہے کہ جب کافروں نے بٹھالی الذین کفروا، جو کافر تھے، فی قلوبہم، اپنے دلوں میں، الحمیتہ، جاہلانہ حمیت، حمیت الجاہلیہ، ایک یعنی انہوں نے عزم کر لیا، ایک حمیت بٹھالی جو کہ جاہلانہ تھی۔ فانزل اللہ سکینتہ علی رسولہ، بس اللہ نے نازل کی سکینہ اپنے رسول پر اور مومنوں پر، وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَتْ تَقْوَى، اور ان کو پابند رکھا تقوی کی بات کا، وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، اور وہی اس کے زیادہ حقدار بھی تھے اور اہل بھی تھے، وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا، اور بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جانتا ہے، ہر چیز کا علم ہے۔ ایک بات سامنے کرام نوٹ کر لیں کہ جب آپ نے اللہ کے دین کو قبول کر لیا، اللہ تعالیٰ کی اللہ کی حاکمیت کا پٹا اپنے گلے میں باندھ لیا، اب قیل و قال کی گنجائش کم رہ جاتی ہے، چون و چرا کی اور قیل و قال کی گنجائش نہیں رہتی۔ پہلے میں نے کہا نا کم رہ جاتی ہے، میں کہتا ہوں رہتی نہیں ہے، کیونکہ مومن کا سر جو ہے وہ جھکا ہوا ہوتا ہے اللہ کے حکم کے سامنے۔ دیکھیں، ہماری ساری تربیت جو ہے وہ اسی لیے ہوتی ہے کہ ہم کامل بندگی اختیار کر لیں، اللہ کے مکمل اور کامل اور اکمل بندے بن جائیں، اور اسی میں ہماری کامیابی ہے۔ اور یہ مختلف آزمائشیں اور امتحان آتے رہتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ ایک تربیت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ انسان کمزور ہے، انسان کا علم محدود ہے، تو پھر ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو بتا بھی دیتا ہے، اور قرآن میں تو یہ بات بالکل واضح ہے سامنے کرام، وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا، یعنی مومنوں کا رویہ یہ ہے، یہ ہونا چاہیے، یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سن لیا اور ہم نے اطاعت کی۔ سمع و اطاعت، یہ ایک
اللہ کی بندگی کا ایک بنیادی نقطہ ہے. وہ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے نا, اس قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین. اے ابراہیم اپنا سر اطاعت جھکا دو اللہ کے سامنے. انہوں نے کیا کہا؟ اسلمت لرب العالمین, میں نے اپنا سر جھکا دیا رب العالمین کے سامنے. تو بہرحال سامعین کرام, یہ ساری بات چیت ہے اور اس کو ذرا غور سے آپ کو سننا ہوگا. اور دیکھیں یہ ساڑھے چودہ سو سال پہلے کے واقعات نہیں ہیں, یعنی صرف وہاں کے واقعات نہیں ہیں کہ ہم نے ایک تاریخی طریقے سے ان واقعات کو سنا اور سمجھا, نہیں. یہ آج آپ کے لیے مشعل ہدایت ہے. قرآن کتاب ہدایت ہے اور رہتی دنیا تک کے لیے ہے. یہ بات نوٹ کر لیں, قرآن ہدایت ہے اور رہتی دنیا تک کے لیے ہے. اس میں میرے لیے اور آپ کے لیے ہدایت ہے, یہ بات بھی نوٹ کر لیں. تو بہرحال یہ صلح حدیبیہ کا جو واقعہ ہے اس میں بہت سے اسباق ہیں. اس میں جہاں واقعہ ہے اللہ تعالیٰ کی نصرت اور تائید کا, اور وہاں اس واقعے میں بعض لوگوں کی بے صبری بھی جھلکتی ہے. تو بہرحال یہ انسانی بشری چیزیں ہیں, اور ہمیں اللہ تعالیٰ اس کی تعلیم دے رہے ہیں کہ ہم اپنی بشری کمزوریوں پر قابو پالیں اور ایسا بن جائیں کہ جیسے اللہ تعالیٰ چاہتا ہے. اچھا, یہ جو سامعین کرام, ایک بات اور میں کرنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ بعض اوقات نہ ہونے سے ہونا نکال دیتا ہے, بلکہ اکثر اوقات یہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ مسبب الاسباب ہے, اور ایک کام کے بظاہر خراب ہونے میں کامیابی کا پہلو نکل جاتا ہے. اور سب سے بڑی مثال جو ہے یہ ہے صلح حدیبیہ کی ہے. اللہ کے رسول نے خواب دیکھا کہ میں عمرہ کر رہا ہوں. اب وہاں وقت کا تعین نہیں تھا, خواب میں وقت کا تعین نہیں تھا. نبی تو پابند ہوتا ہے, انہوں نے فوراً اعلان کر دیا. اب یہ دیکھیں, اگر آپ بنظر غائر دیکھیں, ایک طائرانہ نظر ڈالیں اس سارے واقعے پہ, اللہ تعالیٰ نے ناخوشگوار حالات مسلمانوں کے لیے پیدا کیے, لیکن وہ جب مسلمانوں نے اپنی اطاعت, ظاہر ہے میں تو کہوں گا اتنا نافرمانی تو نہیں کی کسی مومن نے, لیکن بس وہ ایک بے صبری کا پہلو تھا, اور ایک ظاہری طور پہ تھوڑا سا قیل و قال ہوا اس میں, لیکن اللہ تعالیٰ کے منصوبہ جو تھا, اللہ اس میں منصوبہ کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ فتح مکہ کے دروازے کھولنا چاہتا تھا. دیکھیں یہ چھ نبوی ہے, اور اس میں ابھی آئے گا آگے مضمون کہ آیت نمبر 28 میں ہے, والذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا. اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس نے رسول کو ہدایت اور دین حق دے کے بھجوایا ہے تاکہ تمام ادیان باطل پر غالب کر دے, لیظهره, تاکہ غالب کر دے. وکفا باللہ شہیدا, اور اللہ تعالیٰ اس کی گواہی کے لیے کافی ہے. اس حقیقت پر اللہ کی, اللہ تعالیٰ گواہ ہے اس بات پہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے اس لیے. اب دیکھیں وہ باقی تو انشاءاللہ جب آیت آئے گی تو اس کی ہم بات کریں گے, لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے اس لیے تھے کہ دیگر ادیان باطل پر دین حق کو غالب کر دیں. لوگوں نے اپنے گھڑے ہوئے دین بنائے ہوئے تھے, جہالت تھی, تاریکی تھی. آپ کو ٹائم دیا گیا تھا کتنا, 23 برس کا, 13 سال
مکے کے 10 سال، اب 23 برس میں. یہاں تو زمانے گزر جاتے ہیں، حالات نہیں بدلتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس ارادے کے ساتھ، اس حکمت کے ساتھ رسول کو مبعوث فرمایا کہ وہ دین حق اور ہدایت کو دیگر نظاموں پر غالب کر دے. اب حضور کے پاس ٹائم کیا دیا گیا ان کو یعنی اس مشن کی تکمیل کا؟ حالات کیا تھے؟ ٹوٹل ڈارکنیس تھی، آج ہی کے حالات تھے، یہ نہ سمجھیں کہ اس وقت تھی. جس طرح اس وقت تاریکیاں چھائی بھی ہیں نا معاشرے پر، ہم پر اور ہم سب پر، اسی طرح اس وقت تاریکیاں تھیں. آج ہم دین حق کو سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں. یہ کوئی نئی چیز لگتی ہے. میں کافی بعض اوقات بات کرتا ہوں تو بعض ساتھی مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بیا کہ آپ یہ بتائیے کہ کیا دین اسلام پر ہو بہو 100% اس وقت عمل ہو بھی سکتا ہے کہ نہیں؟ میں کہتا ہوں کہ بالکل ہو سکتا ہے. یعنی دیکھیں، اس حد تک لوگ شک و شبہ میں مبتلا ہیں کہ یہ دین جو ہے اس وقت قابل عمل نہیں ہے، یہ پرانا دین ہے اور اس وقت تو معاشرہ بدل چکا ہے، حالات بدل چکے ہیں، دقیانوسی خیالات نہیں ہونے چاہیے، روشن خیالی ہونا چاہیے. اس معاشرے کی ایک کثیر تعداد جو ہے اسی طریقے کے مطابق سوچتی ہے. اور دیکھیں، ہم نے روشن خیالی کیا ہے کہ بس دین آپ کی مرضی کا ہے، جس طرح چاہے مرضی زندگی گزارو اور دین کا کچھ لے لو کچھ چھوڑ دو. یعنی لوگ زبان سے تو نہیں کہتے کچھ لے لو اور کچھ چھوڑ دو. آج کا جو معاشرہ ہے وہ تو یہی ہے کہ کچھ لے لو اور کچھ چھوڑ دو. نماز بھی اپنی مرضی سے پڑھا کرو، یا پڑھو ہی نہیں تو اللہ تعالیٰ کو بھی اس کی حاجت نہیں ہے. روزہ نہ بھی رکھو تو کوئی بات نہیں. آپ دیکھیں، یہ میں پاکستان کے معاشرے کی بات کروں کیونکہ آپ زیادہ جانتے ہیں اور اکثریت جو ہے میرے سامعین کی فی الحال پاکستانی ہے. تو یعنی دین کو کچھ لے لو کچھ چھوڑ دو، یہ بات یہ نہیں ہے. اب میں بہرحال اپنے وہ اس موضوع کی طرف آتا ہوں. میں کہہ رہا ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے بھجوایا تھا کہ یہ دین اسلام کو دیگر ادیان باطل پر غالب کر دیں. اب ٹائم اس کے لیے کتنا دیا گیا تھا جناب؟ 23 سال کا. اب جس وقت یہ صلح حدیبیہ جو تھی، یہ 6 ہجری میں ہو رہی تھی، یعنی 23 سال کو پورا ہونے میں 4 سال باقی تھے، 13 سال اور 6 سال، 19 سال. ابھی تک تو 19 سال ہو گئے تھے نا نبوت کو آئے ہوئے. اب اللہ تعالیٰ، یعنی غزوہ احزاب ہو چکی تھی، آپ کو معلوم ہے، اور مشرکین مکہ جو تھے مسلمانوں کے خون کے پیاسے تھے معاذ اللہ. اب 4 سالوں میں حضور نے تمام عرب پہ دین اسلام کو پھیلانا تھا. اب یہ تو اللہ تعالیٰ کی تدبیر سے ممکن تھا، تو اس نے اپنے رسول کو یعنی اس نے ایک پلاننگ کی. پلاننگ کیا ہے؟ بس یہ تو پلاننگیں پہلے ہی ہو چکی ہیں. اس نے چاہا کہ بس رسول کو ایک خواب دکھا دیا. کس نے دکھایا؟ اللہ نے دکھایا. کیوں دکھایا؟ یہ حالات کیوں پیدا ہوئے؟ یہ صلح حدیبیہ کے بظاہر ناگوار واقعات کیوں پیدا ہوئے؟ نبی اور مومن چلے عمرے کو، وہاں عمرے سے روک دیا گیا اور دباؤ پر صلح نامہ لکھا گیا اور مانا گیا. تو یہ اصل میں جو ہے، دیکھیں میں آپ کو یہ بات کہتا ہوں کہ ایک بنیادی بات جو ہے وہ اگر میں پورے یقین کے ساتھ کہوں کہ دیکھیں، آپ اگر ایمان لے آئے ہیں تو بس یہ ایمان لانا آپ کا یہ کافی ہے. باقی معاملات دیکھیں، اب کیا ہے، آپ کا سر اب جھکا ہوا ہونا چاہیے اللہ کے حکم کے سامنے، اور آپ کو یہ کہہ دینا چاہیے، نمبر ایک، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، نمبر دو، و افوض امری الی اللہ، ان اللہ بصیر بالعباد، نمبر تین، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. یہ یعنی کافی طرق سے یہ بات آئی ہے سامعین کرام کہ آپ نے جب اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا،
نہیں اللہ پر بیچ دیا اپنے مال و جان کا اختیار کہ اب آئندہ میں سر نہیں اٹھاؤں گا آئندہ زندگی میں میں قیل و قال نہیں کروں گا، جو حکم ہوگا تعمیل کروں گا، بس یہ اب آپ کی عادت ہونی چاہیے، یہ آپ کا طریقہ ہونا چاہیے کہ آپ اپنا سر جھکا دیں اللہ کے حکم کے سامنے بس۔ اس میں یہ ہے کہ ایک رہنما کا ہونا بھی ضروری ہے، میں یہ بات کہے بغیر نہیں رہ سکتا، اکیلے آپ یہ بات نہیں کہہ سکتے اور نہ وہ مناسب جلیلہ کو حاصل کر سکتے ہیں بغیر کسی رہنما کی رہنمائی کے، وہ میں نے مضمون بیان بھی کیا ہے۔ تو اب صحابہ کے زمانے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، لوگوں نے حضور کے ہاتھ پہ بیعت کی اور وہ بیعت مقبول شمار ہوتی رہی۔ اب بیعت کے بعد آپ کا اختیار نہیں رہ جاتا، ایک بات جو میں بار بار دہرا رہا ہوں، قیل و قال چون و چرا نو، اگر آپ کا ایک رہنما موجود ہے، اگر آپ نے حقیقت میں اللہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی ہے بالواسطہ اور آپ کا رہنما موجود ہے، نبی، نائبان نبی، شیخ کامل آپ کہہ لیں، انسٹرکٹر کہہ لیں، رہنما کہہ لیں، ٹیچر کہہ لیں، جو صحیح ہو، تو اس کے بعد آپ کو قیل و قال کرنے کی گنجائش نہیں ہے۔ یہ مضمون طویل ہے لیکن یہ ہے کہ میں جو نقطہ ہے میں آپ کے سامنے بیان کروں۔ اب یہ جو ہے، اب دیکھیں آپ کو آپ نے اپنا آپ اللہ کے حوالے کر دیا، حالات جو اب جو حالات پیش آئیں گے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئیں گے، خوشگوار یا ناگوار، ان دونوں حالتوں میں آپ کی آزمائش ہوگی اور نتیجتاً آپ اپنی منزل کی طرف بڑھتے چلے جائیں گے۔ تو وہ نقطہ میں کہہ رہا تھا سامعین کرام کہ اللہ کے رسول کو اب 4 سال کا عرصہ باقی تھا اور بہت سی منزلیں طے کرنی تھی، اس نے یہ صلح حدیبیہ کا یا عمرے کا ایک خواب دکھایا، وہ حالات برابر کر دیے فتح مبین کے، اور جو سورت نازل ہوتی ہے صلح حدیبیہ کے بعد تو پہلا جملہ کیا ہوتا ہے، اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا لِيَغْفِرَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَلِيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَنْصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا۔ اوہو، یہ بات نازل ہو رہی ہے، یعنی یہ تمام ناگوار، بظاہر ناگوار حالات تھے اس وقت کے مسلمانوں کے لیے، اور انہوں نے قیل و قال بھی کی، انہوں نے قیل و قال بھی کی، اور وہ تمام حالات آپ دیکھیں، لیکن نہیں، یہ تربیت تھی مسلمانوں کی، باوجود اس بات کی کہ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، انہوں نے اطاعت کا راستہ اختیار کیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یعنی مرتبہ عظیم پھر عطا فرما دیا اللہ تعالیٰ نے۔ تو آپ نے یعنی میرے خیال سے کوشش تو میں نے کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نہ ہونے سے ہونے کو نکال دیتا ہے، 4 سال باقی ہیں، مکہ فتح ہونا ہے اور تمام عرب پر مسلمانوں کی عملداری قائم ہونی ہے، کتنا عرصہ ہے، 4 سال، حالات بدستور ہیں، اتنے میں خواب دکھا دیا جاتا ہے۔ اب پلاننگ تو اللہ تعالیٰ کی ہے، پلاننگ اللہ تعالیٰ کی ہے، اور یہ علم غیب جو ہے، یہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ رسول کو اگر علم غیب ہے بھی تو وہ عطائی ہے، اللہ کی عطا سے ہے، یہ تو نہیں کہ بس یعنی ذاتی علم غیب ہے۔ ہم سب متفق ہیں اس بات پہ کہ اصل کمال اللہ کے ہیں، پھر عطائی ہیں، تو علم غیب بس، اب اس میں علم غیب نہیں تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، رسول کو بھی اللہ تعالیٰ نے نہیں بتایا کہ بس یہ ایک نقشہ دکھا دیا کہ آپ عمرہ کر رہے ہیں، رسول تو رسول تھے، ان کی اپنی اپنی بڑی شان تھی، انہوں نے تو کسی سے مشورہ نہیں کیا، انہوں نے حکم دیا کہ چلو بھائی چلتے ہیں، خواب دیکھا ہے، حکم ہوا ہے، چلو چلتے ہیں، تیار ہو گئے، 1400 جان اثار صحابہ تیار ہو گئے، اور اب یہ فتح عظیم کے لیے تیاری تھی حقیقت میں، اگر آپ دیکھیں یعنی بالکل بغیر کسی موڑ توڑ کے نا، کہ یہ کیا تھی، یہ صلح حدیبیہ، یہ ایک عظیم شان اللہ تعالیٰ نے فتح کے لیے تیاری کی اور اس کو فتح قرار دیا، اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا،
تو بہرحال میں آپ کو اب دیکھیں، میں اپنے وقت تقریباً پورا ہونے والا ہے، میں آپ کو مضمون مختصر کرتا ہوں. ناگوار حالات میں کبھی آپ پریشان نہ ہوں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بھی ہو ٹھیک ہے، اور حضور کا ایک قیمتی فرمان بھی ہے کہ الخیر فی ما وقع، ایک کام ہو جائے جس میں آپ کا کوئی قصور نہ ہو، یعنی ناگوار کام اگر ہو جائے اور آپ کا اس میں کوئی قصور نہ ہو تو وہ بہتری ہوگی اس میں. الخیر فی ما وقع، ایک تو یہ ہے کہ چور چوری کرے پھر اس کا ہاتھ کاٹا جائے، وہ تو نہیں، لیکن آپ نے، آپ کے عمل کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، ایک کام ہو گیا اس میں آپ کی کوئی وجہ نہیں ہے اور وہ کام ہو گیا، تو یہ یقین رکھیں اللہ کے رسول کا فرمان یہ ہے کہ اس میں بہتری ہوگی. اب یہ صلح حدیبیہ کا جو واقعہ ہے، اور اس میں یعنی ان کو روک دیا گیا، مسلمان جو قربانی کے جانور لے کے آئے تھے اور ان کو قلادے پہنائے ہوئے تھے، مسلمانوں نے احرام بھی باندھ لیا تھا ذوالحلیفہ کے مقام پہ، اب یہ چلے آ رہے ہیں احرام پہن کے اور قربانی کے جانور، حدیبیہ کے مقام پر رک جاتے ہیں، ان کو منع کر دیا جاتا ہے. اب اس میں بتائیے مجھے، کیا ان کا کوئی قصور تھا؟ نہیں تھا مسلمانوں کا، کیوں کہ عمرہ اذن عام تھا، مشرکوں کی جہالت کے دور میں بھی، کہ آپ کے سر کا بھی کوئی مجرم ہو، آپ کے باپ کے قاتل بھی اگر کوئی آئے تو اس کو روکا نہیں جا سکتا تھا، امن و امان کی جگہ تھی، کسی کی روک ٹوک نہیں تھی. لیکن اس جعل الذین فی قلوبہم الحمیت حمیت الجاہلیہ، جب انہوں کی ایک قبائلی حمیت جو تھی وہ بیدار ہو گئی اور وہ اس پہ اڑ گئے. بہرحال میں یہ نقطہ آپ کو بیان کر رہا ہوں سامعین کرام، کہ جو ہو جائے اس میں خیر ہوگی. یہ دیکھیں، میں آپ سے پھر کہہ رہا ہوں، یہ 1450 سال پہلے کی باتیں نہیں ہیں، یہ ابھی کی بات ہے. آپ نے بیعت کی ہے، میں نے بیعت کی ہے، بیعت کرنے والے لوگ ہیں اور جو بیعت کر دیتے ہیں، اب ان کے پر اگر کوئی ایسی ناگوار بات آتی ہے گھبرانا نہیں چاہیے. اللہ پر اعتماد اور کامل بھروسہ، بس اس کے بعد آپ نے کچھ کرنی نہیں ہے. دیکھیں یہ کافی، اگر قرآن کے حساب سے دیکھیں تو بہت سی ایسی حالات مل جاتے ہیں، لیکن ابھی میرے پاس ٹائم نہیں ہے میں آپ کو یہ بتانے میں، یعنی یہ ایک نقطہ آپ کے سامنے میں رکھ رہا تھا کہ کبھی بھی ناگوار واقعات میں آپ نے ہمت نہیں ہارنی، اللہ پر بھروسہ رکھنا ہے، کامل ایمان اپنے اللہ پر، اپنے مولا پر، اپنے کارساز پر کامل بھروسہ. بس آمنا وصدقنا، یہ ایمان ہونا چاہیے، آپ کے ایمان کی، آپ کے یقین کی کیفیت ہونی چاہیے، کوئی بات نہیں جو بھی آتا ہے. لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہو مولانا، اوہو قرآن کی آیت ہے، لن یصیبنا، کہتے ہیں ہمیں تو کوئی بات پہنچ ہی نہیں سکتی، کوئی ناگوار بات، مگر وہ جو ہمارے لیے اس نے لکھ دی ہے، ہو مولانا، تو ہمارا مولا ہے، وہ ہمارا کارساز ہے، وہ ہمارا دوست ہے. یہ بات ہوتی ہے مومنوں کی، اسی بات پر جو ہے مومن کا اعتماد ہوتا ہے، اللہ پر مکمل اعتماد اور بھروسہ. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ جو اللہ کے رسول ہیں اس وقت اور اب، جس کا آپ نے ہاتھ پکڑ لیا ہے اس پر بھروسہ، اگر وہ کامل ہے، پہلے تو کامل ناقص شخص کو آپ نے دیکھنا ہی نہیں ہے، اس کی طرف ہاتھ ہی نہیں بڑھانا، وہ اس قابل ہی نہیں ہے. اگر وہ کامل ہے آپ کی نظر میں، اگر نہیں ہے تو اس سے تو ترک تعلق ہی بہتر ہے، اگر کامل اور اکمل نہیں ہے، اور ہے تو پھر آپ کا اس نے، آپ وہ جو کہے اس پر ایمان، اور وہ جو کہے اس پر عمل. سمعنا و اطعنا، یہ بہرحال سامعین کرام یہ سارے نکات ہیں، مضمون نبی جاری ہے، میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذ جعل الذین کفروا فی قلوبہم الحمیۃ
حمیت الجاہلیت فانزل اللہ سکینتہ علی رسولہ وعلی المؤمنین وألزمهم کلمۃ التقوی وکانوا احق بها واہلہا وکان اللہ بکل شیء علیما. اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ. اذ جعل الذین کفروا فی قلوبهم الحمیۃ حمیۃ الجاہلیۃ فانزل اللہ سکینتہ علی رسولہ على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. Those who disbelieve filled their hearts with rage, the rage of the days of ignorance. But God sent His serenity down upon His messenger and upon the believers, and imposed on them the words of righteousness of which they were most worthy and deserving. God is aware of everything. سامعین کرام, اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.